22 रजब हफ्ते के दिन इन्ना अतैना कल कोसर शाम तक इस तरीके से पढ़ लो, इंशाल्लाह तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, 22 रजब हफ्ते के दिन 1 मिनट निकाल कर ये वजीफ़ा पढ़ लेना। अगर दौलत का तूफ़ान देखना चाहते हो, अपनी गरीबी का ख़ात्मा करना चाहते हो, पूरी दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। आज रजब की 22 तारीख पूरी दुनिया में है। साथियों, भाइयों, बहनों, ये दिन किस्मत वालों को मिलता है। ये दिन आपने गंवाना नहीं है। अगर आपने किसी भी वजह से गंवा दिया, मजबूरी की वजह से या खुद जानबूझकर गंवा दिया, तो सारी ज़िंदगी पछताओगे। ये वजीफ़ा मैंने कई ऐसे परेशान बहनों भाइयों को ये अमल रजब की 22 तारीख का बताया है और लोगों की हाजतें मुरादें मिनटों सैकड़ों में पूरी हुई हैं। नाज़रीन इकराम, कर्ज़दारों ने परेशान कर रखा है कि बस हमें हमारे पैसे वापस चाहिए। बुरे हालातों में, तंगदस्ती में, लाचारी में इससे लिए कर्ज़े जमा करते गए, अपने ऊपर कर्ज़ों का बोझ जमा करते गए। अब उतारना भी तो है। मेरे भाइयों बहनों, अगर एक बार आज एक दिन सिर्फ़ 1 मिनट का ये वजीफ़ा आपने कर लिया तो आपकी तमाम हाजतें इंशाअल्लाह ताला, अगर अल्लाह पाक ने चाहा तो ज़रूर ख़त्म होंगी और आपके ऊपर रिज़्क़ के दरवाज़े खुल जाएंगे। कितने भी बुरे हालात हों, आपके हालात बदलते ही नहीं हैं। आप लोग, आपके अपने घर वाले तक अगर आपको ताने देते हैं कि तेरी किस्मत ख़राब है, हमारे तो तेरे साथ नसीब फूटे हैं, तू बदनसीब है, ऐसे आपको अगर ताने सुनने को मिलते हैं तो आपके ये ताने ख़त्म हो जाएंगे। आपकी तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आपके रिश्तेदारों में, दोस्तों में कई ऐसे लोग होंगे जो आपको अहमियत नहीं देते होंगे। क्यों? क्योंकि आपकी जेब खाली है, आपका घर खाली है, आपकी अलमारी खाली है। आप लोग गरीब हैं, इसकी वजह यह है। तो आप लोग आज अपनी मायूसियों को छोड़ दें, खुश हो जाएं, खुशी मनाएं। आज आपको वो अमल बताऊंगा कि आपकी खाली झोली इंशाल्लाह भर जाएगी। मेरा फ़र्ज़ है सच्चा वजीफ़ा बताना, आपका फ़र्ज़ है ईमानदारी से इस वजीफ़े को करना। फिर आप लोग रोज़ाना मैसेज करते रहते हो, अमल बताओ, अमल बताओ, हालात ख़राब हैं, कर्ज़ ने घेर लिया है, तंगदस्ती है। पूरा साल मेरे भाइयों मेरी बहनों, पूरे साल के वज़ाइफ एक तरफ और आज 22 रजब का वजीफ़ा एक तरफ। फ़ायदा ना हो तो फिर कहना, पूरा दिन अभी मौजूद है, आप लिख लें, इस वजीफ़े को कर लें। नाज़रीन इकराम, ये वजीफ़ा एक ऐसा वजीफ़ा है कि फ़ौरी तौर पर आपने इधर वजीफ़ा पढ़ा, उधर आपकी हाजत पूरी हो गई, आपकी ख्वाहिश पूरी हो गई। आज के दिन सुकून से, इत्मीनान से कहीं बैठ जाना, अपने हाथों में तस्बीह पकड़ के सिर्फ पाबंदी ये है कि आज के दिन 22 रजब को हफ्ते के दिन ये वजीफ़ा पढ़ना है। आप कहीं भी मौजूद हों, चाहे घर में हो, दफ्तर में हो, मस्जिद में हो, मदरसे में हो, स्कूल में हो या यूनिवर्सिटी में या कहीं भी मौजूद हो, आपने एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। कोई भी वक्त हो, दुरूद पाक कोई सा भी पढ़ सकते हैं। दुरूद इब्राहिमी हो, वो तो हमें आता है, वो हम नमाज में पढ़ते हैं, वो पढ़ लिया जाए तो भी बेस्ट है। अगर नहीं आता, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लेना भी काफ़ी है। नाज़रीन इकराम, ये वजीफ़ा मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ना शुरू कर दें, मिनटों में इंशाल्लाह हालात बदलेंगे। मिनटों में अल्लाह पाक ने चाहा तो ऐसी किस्मत खुलेगी कि आप देखते रह जाएंगे। नाज़रीन, सबसे पहला वजीफ़ा आपने किसी भी जगह बैठकर दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेना है और फिर अपने हाथ में तस्बीह पकड़कर आपने सुबहानल्लाहि व बिहम्दी सुबहानल्लाहिल अलीयुल अज़ीम, ये मुकम्मल एक बार हो गया। ये वजीफ़ा जो मैंने आपको पढ़कर बताया है, ये आपने तस्बीह पर पढ़ लेना है। तस्बीह के दानों पर पढ़ें, किस तरह पढ़ना है आप लोग समझ लें। आप अपने अंदाज से किस तरह पढ़ेंगे, सुबहानल्लाह व बिहम्दी सुबहानल्लाहिल अलीयुल अज़ीम 2 बार हो गया, पढ़ते रहें। और जिन बहन भाइयों को पढ़ना नहीं आता वो इसे देखकर पढ़ लें, मेरे साथ दोहरा लें। पूरा अमल आप लोग एक मरतबा दोहरा लें। कोशिश करना आज के दिन इस अमल को करें और इस अमल को आपने 22 मरतबा करना है। नाज़रीन, ये जो मैंने आपको अमल बताया है दुरूद इब्राहीम, और उसके बाद आपने सुबहानल्लाहि व बिहम्दी सुबहानल्लाहिल अलीयुल अज़ीम, ये आपने 22 मरतबा पढ़ना है। तस्बीह के दानों पर पढ़ लें, हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें। अगर आपको ज़ुबानी नहीं आता तो आप देखकर किसी भी जगह से इसको पढ़ लें।
بہتر ہوگا کہ آپ کسی بھی نماز کے بعد نماز فجر، نماز ظہر، عصر، مغرب یا عشاء کسی بھی نماز کے فوراً بعد جائے نماز پر بیٹھے پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اگر آپ ویسے بھی پڑھنا چاہیں تو بھی اس وظیفے کو کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، وقت کی کوئی پابندی نہیں ہے کہ آپ نے اس وقت پڑھنا ہے۔ آپ لوگ سچے دل سے، پورے یقین سے، اللہ پاک کی ذات پر پورا بھروسہ کرتے ہوئے پڑھیں گے تو انشاءاللہ حاجتیں مرادیں منٹوں میں پوری ہوں گی۔ اپنے دل میں تھوڑا سا بھی وسوسہ مت رکھنا کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ اثر کرے گا یا نہیں، ہمیں دولت ملے گی یا نہیں۔ اگر اس طرح کی سوچ وسوسے ذہنوں میں رکھو گے تو کبھی بھی زندگی نہیں بدلے گی۔ جب بھی وظیفہ یا عمل کرو، ایک تو وظیفہ پڑھتے وقت پوری توجہ، پورا دھیان وظیفے پڑھنے پر لگاؤ اور اللہ پاک کی ذات پر پورا کامل یقین رکھو۔ سب سے پہلے جیسا کہ میں نے بتایا کہ ایک مرتبہ آپ کو درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف آپ کوئی سا بھی پڑھ لیں اور اس کے بعد آپ نے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العلی العظیم یہ آپ نے 22 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 22 مرتبہ آپ نے مکمل پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے رو رو کر، گڑ گڑا کر دعائیں مانگنی ہے۔ ناظرین کرام، یہ تو تھا پہلا وظیفہ۔ اب نمبر 2 پر جو وظیفہ ہے میں آپ کو بتاؤں گا، یہ وظیفہ بھی بالکل آسان ہے۔ اتنا آسان وظیفہ ہے کہ اگر 2 سال یا 5-10 سال کا بچہ بھی اگر اسے کرنا چاہے تو آرام سے اس وظیفے کو کر سکتا ہے۔ اس وظیفے کو آپ تسبیح پر، اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر یا کسی بھی طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اب یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ کس طرح پڑھنا ہے آپ لوگ سمجھ لیں۔ وظیفہ ہے یا سمجھ، آپ اپنے انداز سے پڑھتے رہیے گا۔ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں یا اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، یہ بھی آپ نے 22 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 22 مرتبہ یا سمد پڑھتے رہیں اور اس کے بعد آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ ناظرین، اس وظیفے کو یا سمد پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ کوثر کو ایک بار پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے رو رو کر، گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے۔ یا اللہ میری یہ حاجت ہے پوری کر دے، یا اللہ میری یہ مشکل ہے دور فرما دے، یا اللہ مجھے اچھا رشتہ چاہیے، مجھے اچھا رشتہ عطا فرما، یا اللہ مجھے نوکری چاہیے، مجھے اچھی نوکری عطا فرما۔ کوئی بھی وظیفہ ہو، کوئی بھی عمل ہو، آپ نے اللہ تعالیٰ سے رو رو کر، گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ ناظرین، اس کے بعد آپ نے تیسرا وظیفہ جو کرنا ہے وہ بھی بہت آسان اور بہت مجرب وظیفہ ہے۔ یہ انتہائی آسان وظیفہ ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں۔ یہ درود پاک آپ نے صرف ایک بار پڑھنا ہے اور اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ کوثر کو 22 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کو 22 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایک بار میں آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ ناظرین، اس سورت کو آپ نے 22 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے فوراً بعد پھر آپ نے جو شروع میں درود پڑھا تھا، درود ابراہیمی پڑھا تھا، تو آپ پھر درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا اگر آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا تھا تو صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں۔ وظیفہ دوبارہ سن لیں۔ 22 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھنا ہے اور اس کے بعد اور پہلے آپ نے درود پڑھنا ہے۔ درود شریف آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین، نماز لازمی پڑھا کریں۔ نماز مومن کی معراج ہے، نماز جنت کی کنجی ہے۔ کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر ادھورا ہے۔ اگر آپ نمازیں نہیں پڑھتے تو آپ کا کوئی وظیفہ بھی اللہ کے حضور قبول نہیں ہوگا، کیونکہ پہلے 5 فرض نمازیں ہیں، اس کے بعد ہی کوئی عمل یا کوئی وظیفہ ہے۔ جتنے بھی وظیفے ہیں یہ اگر آپ نماز پڑھیں گے تو انشاءاللہ ان کا اثر بھی ہوگا اور آپ کی مشکلات بھی حل ہوگی۔ ناظرین کرام، نماز کو آپ خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھا کریں، اطمینان کے ساتھ پڑھا کریں کہ آپ اللہ کے حضور حاضری دے رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی جب آپ 5 وقت فرض نماز کی ادائیگی کے بعد کوئی بھی وظیفہ کریں گے یا یہ وظیفہ جو میں نے آج آپ کو بتایا ہے یہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس کا اثر بھی ہوگا اور آپ کی مشکلات حل ہوں گی، گھر میں برکت آئے گی، کاروبار میں برکت آئے گی، آپ کے بگڑے کام بن جائیں گے۔ آپ نے بس سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنی ہے،
5 نمازیں پڑھنی ہیں اور پھر وظیفے کرنے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین، ایک ضروری بات کہ صبح کی نماز کو لازمی بنائیں اور ساتھ میں 5 منٹ قرآن پاک کی تلاوت بھی ضرور کیا کریں، کیونکہ قرآن مجید ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ہماری آخری کتاب ہے، اور ہمیں اسے پڑھنا چاہیے۔ اور نماز پڑھنے کے بعد قرآن پاک پڑھنے کا مزہ ہی کچھ الگ ہے۔ اور قرآن پاک پڑھنے کے بعد جب آپ کوئی وظیفہ کر کے اللہ کے حضور دعائیں مانگتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ ناظرین، اگر آپ اس وظیفے کو سننے کے بعد ظہر یا عصر کی نماز کے فوراً بعد کریں تو انشاءاللہ اس کا زیادہ اثر ہوگا۔ آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔